बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसने 61 साल के बुढ़े से शादी की थी। क्या वजह थी? क्या इस लड़की ने किसी के दबाव में आकर तो नहीं बूढ़े आदमी से शादी की थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम आलिया था। आलिया अपने वालिदैन के साथ रहती थी। आलिया के अब्बू का नाम रियाज और अम्मी का नाम सुगरा था। आलिया की 2 बड़ी बहनें और भी थीं और वो शादीशुदा थीं और वो अपने अपने घरों में खुशी से ज़िंदगी गुजार रही थीं। आलिया ने मैट्रिक किया था। आलिया का वालिद रियाज एक बूढ़ा आदमी था और वो किसी के पास मजदूरी करता था। उसने अपनी दूसरी बेटियों को भी मैट्रिक तक तालीम दिलवाई थी, इसलिए आलिया को भी सिर्फ मैट्रिक ही करवाया था। लेकिन आलिया ने अपने वालिदैन को कहा था कि मैं मज़ीद और पढ़ना चाहती हूँ। तो आलिया के अब्बू ने कहा, नहीं बेटी, मैं तुमको और मज़ीद नहीं पढ़ा सकता। तो आलिया बोली, अब्बू अब तो मैट्रिक की कोई वैल्यू भी नहीं है। तो आलिया का अब्बू रियाज बोला, बेटी मुझ में जितनी हिम्मत थी मैंने तुझे पढ़ा दिया है। बस बेटी 2 साल तक तो मैंने तेरी शादी कर देनी है। तो आलिया बोली, अब्बू मेरी एक बात सुन ले, मैं अपनी बहनों की तरह जवान लड़कों से शादी नहीं करना चाहती। मैं नहीं चाहती कि मुझसे 2 साल बड़ा मेरा शौहर हो और हर वक्त मेरी और उसकी, मेरी बहनों की तरह ही लड़ाई होती रहे। अब्बू मैं किसी बड़ी उम्र के आदमी से शादी करूँगी जो आपकी तरह मेरा ख्याल रखे। तो रियाज हंसने लगा और कहने लगा, चल पगली, ऐसी बातें नहीं करते, जो किस्मत में हो वही होता है। रियाज ने अपनी बेटी आलिया को ये बात कहकर टाल तो दिया था, लेकिन रियाज ये नहीं जानता था कि आलिया ने जो कहा है आलिया उसको सच करके भी दिखा देगी। रियाज जिस मोहल्ले में रह रहा था, रियाज को उस मोहल्ले में रहते हुए तकरीबन 45 साल गुजर गए थे और रियाज की सब मोहल्लेदारों से खूब बनती थी। रियाज की सब मोहल्ले वाले इज्जत भी करते थे। रियाज के ही मोहल्ले में एक बुज़ुर्ग आदमी रहता था जिसका नाम शफाकत था। शफाकत एक 61 साल का बुज़ुर्ग आदमी था। शफाकत की बीवी इंतकाल कर चुकी थी और शफाकत की 2 बेटियां और 2 बेटे थे जिनकी शादियां करके शफाकत अपने फ़र्ज़ अदा कर चुका था। शफाकत एक नेक आदमी था और वो गरीब लोगों की मदद भी करता था। शफाकत जब भी घर से बाहर निकलता तो आलिया शफाकत को देखकर बहुत खुश होती थी और किसी न किसी मौजू पर आलिया जानबूझकर शफाकत से बात करती थी। शफाकत एक बुज़ुर्ग होने की वजह से आलिया को हर बात तफसील में और अच्छे तरीके से समझाता था और कभी कभार तो आलिया शफाकत को अपने घर में ले आती थी और उसे चाय भी बनाकर पिलाती थी। आलिया की इस हरकत से उसके वालिदैन को गुस्सा भी ना आता था, क्योंकि रियाज और सुगरा भी शफाकत की आदत से खूब वाकिफ़ थे। लेकिन इस बात से सब बेखबर थे कि आलिया के दिल में क्या चल रहा है। ऐसे ही कई महीने गुजर गए थे और अब आलिया 18 साल की भी हो गई थी। एक दिन सुगरा ने रियाज को कहा, रियाज हमने सब बेटियों की शादी 18 साल की उम्र में कर दी है और मैं चाहती हूँ कि आलिया की शादी भी हम 18 साल की उम्र में कर दें। तो रियाज बोला, हाँ सुगरा, तो फिक्र ना कर, मैं आलिया के रिश्ते के लिए अपने 1-2 जानने वालों को कह दूँगा। फिर कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए थे और आलिया ने घर में ज़िद कर रखी थी कि मुझे कंप्यूटर कोर्स करना है, जिस पर ना तो सुगरा मान रही थी और ना ही रियाज मान रहा था। लेकिन आलिया चूँकि सुगरा और रियाज की लाडली थी, इसलिए दोनों ने उसे कंप्यूटर सेंटर भेज ही दिया था। आलिया बहुत खुश थी
اور عالیہ یہ بھی جانتی تھی کہ میں اب 18 سال کی ہو گئی ہوں اور میرے والدین میری شادی کرنے میں اب دیر نہیں کریں گے، اس لیے جان بوجھ کر عالیہ نے کمپیوٹر کلاسز جوائن کی تھی۔ ایک دن عالیہ کی امی اسے کہنے لگی، بیٹی آج تم کمپیوٹر کلاس نہ لینے جانا۔ تو عالیہ بولی، کیوں امی، آج کیا کوئی خاص بات ہے؟ تو سغرا بولی، بیٹی آج تجھے لڑکے والے دیکھنے آ رہے ہیں۔ تو عالیہ جو کہ پانی پی رہی تھی ایک دم سے چونک گئی اور عالیہ کے ہاتھ سے پانی کا گلاس چھوٹ کر زمین پر گر گیا تھا اور بولی، کیا؟ تو سغرا بولی، اس میں اتنی حیرانگی والی کیا بات ہے، سب لڑکیوں کے رشتے آتے ہیں۔ تو عالیہ کا دل کیا کہ وہ بول دے کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی، لیکن عالیہ نہ بولی کیونکہ عالیہ نے سوچا پتہ نہیں میں لڑکے والوں کو پسند بھی آؤں گی یا نہیں۔ پھر لڑکے والے عالیہ کو دیکھنے آئے اور چلے گئے۔ عالیہ لڑکے والوں کو پسند نہ آئی تھی۔ عالیہ بہت خوش ہوئی، لیکن 2 دن بعد جب پھر سے عالیہ کو لڑکے والے دیکھنے آئے تو وہ عالیہ کو پسند کر کے چلے گئے تھے۔ عالیہ کو یہ جان کر بہت دکھ ہوا تھا کہ میں لڑکے والوں کو پسند آ گئی ہوں۔ 1 ہفتے بعد عالیہ کی منگنی تھی، لیکن عالیہ اس سے 1 دن پہلے گھر سے بھاگ کر شفاقت کے گھر چلی گئی تھی۔ شفاقت نے جب عالیہ کو اپنے گھر دیکھا تو وہ عالیہ کو بولا، کیا بات ہے بیٹی؟ تو عالیہ بولی، کیا بیٹی؟ بیٹی نہ مجھے بولو آپ، میں آپ کے لیے گھر چھوڑ کر آئی ہوں، آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہو۔ تو شفاقت بولا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو لڑکی؟ تو عالیہ بولی، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ پہلے تو شفاقت نے عالیہ کو بہت سمجھایا، لیکن عالیہ نہ سمجھی اور بولی، آپ جو بھی کریں میں اب اس گھر سے نہیں جاؤں گی، میں اب سے آپ کے ساتھ ہی اسی گھر میں رہوں گی۔ شفاقت سوچنے لگا کہ میں اب کیا کروں۔ پھر شفاقت عالیہ کے گھر اس کے والدین کے پاس گیا اور ان کو بتایا کہ آپ کی بیٹی میرے گھر میں ہے اور وہ مجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہے۔ تو ریاض اور سغرا بولے، کیا؟ ریاض اور سغرا شفاقت کے گھر گئے۔ انہوں نے عالیہ کو بہت سمجھایا پر عالیہ نہ مانی۔ وہ بولی، میں صرف ایک شرط پر آپ کے ساتھ گھر چلوں گی، اگر آپ شفاقت کے ساتھ میرا نکاح کریں گے۔ ریاض اور سغرا پہلے تو نہ مانے، لیکن اپنی بیٹی کے آگے وہ مجبور ہو گئے تھے کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ محلے میں ان کی بدنامی ہو۔ وہ اپنی بیٹی عالیہ کو لے کر گھر تو آ گئے تھے، لیکن اب سوچ میں پڑ گئے تھے کہ وہ کیا کریں۔ انہوں نے عالیہ کو کہا کہ ہم کسی امیر گھر میں اور کسی خوبصورت لڑکے سے تمہاری شادی کریں گے، تم شفاقت کا خیال اپنے دل سے نکال دو۔ لیکن عالیہ بولی، اگر آپ نے شفاقت سے میرا نکاح نہ کیا تو میں گھر چھوڑ کر بھاگ جاؤں گی۔ ریاض کو عالیہ کی اس بات پر بہت غصہ آیا تھا۔ اس کا دل کیا کہ وہ عالیہ کو اپنے ہاتھوں سے مار ڈالے، لیکن وہ عالیہ سے بہت پیار کرتا تھا۔ اس نے عالیہ کو ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت اور امیر لڑکے دکھائے تھے، لیکن عالیہ نہ مانی تھی۔ پھر ایک رات عالیہ گھر سے بھاگ گئی اور اس نے شفاقت سے نکاح کر لیا تھا۔ شادی کے بعد عالیہ شفاقت کے گھر میں رہنے لگی تھی۔ شفاقت اور عالیہ شادی کے بعد بہت خوش تھے اور عالیہ نے پولیس تھانے میں کمپلین بھی کر دی تھی کہ اگر مجھے یا میرے شوہر کو کچھ بھی ہوا تو اس کے قصوروار میرے والدین ہوں گے۔ ریاض اور سغرا بہت دکھی اور بے حد شرمندہ بھی تھے کہ ہم نے ایسی بیٹی کو جنم ہی کیوں دیا ہے، کیونکہ عالیہ کی وجہ سے اس کے والدین کی بہت بدنامی ہوئی تھی۔ پورے محلے والے سغرا اور ریاض کے منہ پر تھو تھو کر رہے تھے، لیکن عالیہ کو اس بات کی کوئی فکر نہ تھی، بلکہ وہ شفاقت کے ساتھ اپنی پسند کی زندگی گزار رہی تھی۔ اب عالیہ کے والدین نے اپنا مکان بیچ کر کہیں اور مکان لے لیا تھا اور انہوں نے یہ سوچ لیا تھا کہ عالیہ جیسی کوئی بھی بیٹی کبھی ان کی تھی ہی نہیں۔ کیا عالیہ نے اپنے والدین کے خلاف جا کر اور ان کی لوگوں میں بدنامی کروا کر جو عالیہ نے کیا تھا کیا وہ ٹھیک تھا؟ اور کیا والدین کا حق صرف اولاد کو پالنے تک ہے؟ کیا ان کو یہ حق نہیں کہ
کہ وہ آئندہ آنے والی زندگی میں اپنے بچوں کے حق میں فیصلہ کر سکیں۔ آپ کی اس کہانی کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔